Sheets is what the SpongeBob popsicles are. La ilaha illallah. Countryside hai jiski wajah se jo hai internet slow hua hua hai. No, there's SpongeBob popsicles in there. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. We're in US 522. It said that we're about to arrive in 5 minutes. آمین آمین بولا ہے مولا دل کا سنگ جڑا قلبِ نوری پائے گا دل کو کر دے آئینہ مفرد کے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا واپسی ہو یا اللہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا اللہ یا اللہ جب ہمیں واپسی ہو یا اللہ یا اللہ ہو مدینہ منور کی فضا سامنے ہو جلوہ رسول اللہ لب پہ ہو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. Is it fog or huge clouds? Is it... Oh my God, it's real clouds.